باب صلاه الجمعه لا تصح الجمعه الا في مصر جامع او في مصلى المصر ولا تجوز في القرى ولا تجوز اقامتها الا للسلطان او لمن امره السلطان ومن شرائطها الوقت فتصح في وقت الظهر ولا تصح بعده. یہ باب ہے ہمارا نا نماز جمعہ کے بارے میں بھائی. نماز جمعہ یاد رکھیے ہمارا نا جمعے کے دن کی بڑی فضیلت آئی احادیث میں بھائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احادیث میں آتا ہے بھائی کہ جمعہ تمام دنوں کا سردار ہے بھائی, تمام دنوں کا, حتیٰ کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن سے بھی زیادہ عظمت ہے اللہ کے نزدیک اس کی بھائی, اتنا عظیم دن. اور یہی وہ دن ہے جس کے اندر حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی, یہی وہ دن ہے جس میں حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیجا گیا, اور یہی وہ دن ہے جس کے اندر وہ دنیا کے اندر تشریف لائے بھائی, جمعے کا دن بھائی. اور حدیث میں آتا ہے بھائی جمعے کے دن ایک وقت ایک گھڑی ایسی آتی ہے جب اللہ تعالی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں بھائی, یعنی اس وقت کے اندر انسان جو بھی دعا مانگ لے اللہ تعالی اسے ضرور قبول فرماتے ہیں, تو ایک وقت ایسا. اور اکثر علماء کے نزدیک بھائی آخر دن کے آخر میں یہ وقت آتا ہے بھائی, سمجھ میں, دن کے آخر, تو اس وقت جو بھی دعا کی جائے اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں, ضرور قبول فرماتے ہیں. تو اس دن نہایت مولانا اہتمام سے جمعے کی تیاری ہونی چاہیے بھائی, سمجھ میں. انسان غسل کرے بھائی, اپنے سب سے عمدہ کپڑے پہنے, خوشبو لگائے بھائی, مسواک وغیرہ کرے, اور اہتمام کے ساتھ بھائی وقت سے پہلے ہی مسجد میں پہنچنے کی کوشش کرے بھائی. اور احادیث میں آتا ہے مولانا جو شخص جمعے کی نماز کے لیے چلتا ہے ایک ایک قدم پر اسے ایک سال کے روزوں کا ثواب ملتا ہے, ایک ایک قدم پر, اتنی فضیلت ہے, اتنی فضیلت. اور یہی وہ دن ہے جس دن قیامت قائم ہوگی بھائی. اور جو شخص تین جمعے بغیر عذر کے ترک کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دیتے ہیں بھائی, اسے غفلت میں بھائی دھکیل لیا جاتا ہے بھائی. خوب اہتمام کے ساتھ بھائی جمعے کی تیاری ہونی چاہیے جی. تو اب نماز جمعہ کے مسائل بتلائیں گے بھائی. کہتے ہیں لا تصح الجمعۃ الا فی مصر جامع, صحیح نہیں ہے جمعہ مگر جامع شہر کے اندر, جامع شہر بھائی. مصر جامع کس کو کہتے ہیں یاد رکھیے بھائی, بھائی مصر جامع وہ شہر جہاں خلیفہ نے اپنا کوئی نائب مقرر کیا ہو, مثلا گورنر وغیرہ ہو وہاں پر, یا خلیفہ خود ہو یا گورنر وغیرہ اس کی طرف سے, سمجھ میں آیا, مقرر ہو, اور قاضی ہو وہاں پر بھائی جو وہاں پر کیا کرتا ہو, لوگوں کے درمیان فیصلے کرتا ہے, اللہ کے احکامات کو نافذ کرتا ہے وغیرہ, بڑے شہر ہیں. دیہات وغیرہ میں جمعہ صحیح نہیں مولانا, وہاں پر ظہر کی نماز ادا کی جائے گی. ہاں اگر بستی ہے ذرا بڑی, علماء فرماتے ہیں اگر اتنی بڑی بستی ہو جس کی آبادی 3-4 ہزار تک ہو گئی, اس کے اندر بازار ہو اپنا, اس کا بھائی ہسپتال وغیرہ ہو, تھانہ وہاں پر ہو, تو وہاں بھی جمعہ جائز ہے, جمعہ کی نماز پڑھائی جائے جا سکتی ہے, سمجھ میں آیا بھائی, وہاں بھی پڑھائی جا سکتی ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا والا نا جمعہ پہلے شہر میں ایک ہی جگہ ہوتا تھا بھائی, تمام شہر کے لوگ ایک ہی جگہ بھائی, شہر کا جو امیر ہوتا تھا وہ جمعے
کی نماز پڑھاتا تھا اور سارے شہر والے اکٹھے ہوتے تھے بھائی، شہر کے باہر کوئی عید، شہر کے ساتھ ہی عیدگاہ وغیرہ جو ہوتی وہاں سارے اکٹھے ہوتے اور پورے شہر میں ایک ہی عید کی نماز ہوتی تھی، جو ایک ہی جمعے کی نماز ہوتی تھی. لیکن اب علماء بعد کے فقہاء کرام فرمانے لگے، اب چونکہ شہر وغیرہ بہت بڑے ہو گئے بھائی، تو اب شہر کی کئی مسجدوں کے اندر بھی جمعے کی نماز پڑھی جائے تو صحیح ہے، ہو جائے گی بھائی. تو دیکھیے کہتے ہیں بھائی، لا تصح الجمعۃ الا فی مصر جامع، جمعہ صحیح نہیں ہے مگر کس میں؟ شہر جامعہ کے اندر. اور شہر جامعہ سے بتلایا کیا مراد ہے؟ ایسا شہر جس کے اندر کوئی گورنر وغیرہ یا خلیفہ ہے یا خلیفہ کا نائب ہے اور کیا ہے، قاضی وغیرہ بھی مقرر ہو جو لوگوں میں فیصلے کرتا ہے بھائی. جی، اور میں نے بتلایا فقہاء کرام لکھتے ہیں مزید بھائی کہ اب دیہات کے اندر تو جمعہ جائز نہیں ہے، وہاں ظہر کی نماز ہی پڑھی جائے گی، البتہ اتنی بڑی بستی ہو جس کی آبادی کتنی ہو، 3-4 ہزار ہو، وہاں بازار ہو، مولانا ہسپتال ہے، تھانہ وغیرہ ہے، تو اس قسم کی بستی کے اندر بھی جمعے کی نماز جائز ہے بھائی. تو جائز نہیں ہے جمعے کی نماز مگر مصر جامعہ کے اندر، او فی مصلی مصری، یا شہر کی عیدگاہ میں. کہاں پر؟ مصلی عیدگاہ، مولانا فی مصلی مصری، شہر کی عیدگاہ میں بھائی. والا جی، تو بتلایا بھائی میں نے کہ دیکھا شہر کی عیدگاہ میں جمعہ انہوں نے لکھا صحیح ہے، ویسے نہیں صحیح بھائی. میں نے بتایا پہلے جمعہ کیا کرتا تھا، پورے شہر میں ایک ہی جماعت ہوتی تھی، سارے لوگ اکٹھے ہوتے تھے شہر بھر کے. لیکن اب مولانا میں نے بتلایا بعد کے فقہاء کرام نے کیا فتویٰ دیا کہ شہر وغیرہ بڑھ گئے بہت زیادہ، مشکل ہو گیا، تو ایک ہی شہر کی متعدد مساجد کے اندر بھی جمعے کی نماز جائز ہے. ولا تجوز فی القرى، قرى جمع ہے قریتن کی، بستیوں کے اندر، دیہاتوں کے اندر جائز نہیں ہے جمعہ بھائی. چھوٹی بستیاں، قریا بستی کو کہتے ہیں بھائی، دیہات کو. ولا تجوز اقامتها الا للسلطان او لمن امره السلطان، اور جائز نہیں ہے جمعے کو قائم کرنا الا للسلطان مگر کس کے لیے؟ بادشاہ کے لیے بھائی، بادشاہ ہی آئے گا وہ قائم کروائے گا جمعہ، وہ جمعے کی نماز پڑھائے گا. او لمن امرہ السلطان، یا اس شخص کے لیے جسے بادشاہ نے حکم دیا ہو کہ تم کیا کرو، جمعہ پڑھاؤ بھائی. تو بادشاہ نے جسے، بادشاہ خود پڑھائے یا جسے بادشاہ حکم دے دے، اس کے علاوہ کسی اور کے لیے جمعہ قائم کروانا صحیح نہیں بھائی. جی، یہ وہ اس وقت تھا جب اس شہر میں کیا ہوتی تھی، ایک ہی جماعت ہوتی تھی، تو لہذا یہ ضروری ہے مولانا کہ بادشاہ جسے حکم دے یا بادشاہ خود پڑھائے، ورنہ تو لوگ اتنے لوگ ہوتے ہیں مولانا، اختلاف آئے گا، جھگڑا ہوگا بھائی، یہ کہے گا ہمارا امام ہو، دوسرا کہے گا ہمارا، یہ کہے گا فلاں بڑے بزرگ ہیں ان کو ہونا چاہیے، دوسرے کہیں گے نہیں وہ بڑے بزرگ ہیں بھائی، تو جھگڑا ہوگا. لہذا ضروری ہے بھائی کہ بادشاہ خود ہو یا جسے بادشاہ نے حکم دیا ہو. وَمِن شَرَائِطِهَا، اب جملے کی، جمعے کی شرائط بیان ہو رہی ہیں مولانا، کہتے ہیں وَمِن شَرَائِطِهَا الْوَقْتُ، اور جمعے کی شرائط میں سے کیا ہے؟ وقت ہے مولانا، وقت کے اندر جمعہ ہونا چاہیے، وقت سے پہلے بھی نہیں، وقت کے بعد بھی نہیں. یعنی زوال سے پہلے بھی صحیح نہیں اور عصر سے ظہر کا وقت نکلنے کے بعد بھی صحیح نہیں. تو کہتے ہیں وَمِن شَرَائِطِهَا الْوَقْتُ، اور جمعے کی شرائط میں سے وقت ہے، فَتَصِحُّ فِي وَقْتِ الظُّهْرِ، پس جمعہ صحیح ہے ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں، وَلَا تَصِحُّ بَعْدَهُ، اور اس کے بعد صحیح نہیں. وَمِن شَرَائِطِهَا الْخُطْبَةُ قَبْلَ الصَّلَاةِ، اور جمعے کی شرائط میں سے خطبہ بھی ہے نماز سے پہلے بھائی. شرائط ذکر ہو رہی ہیں، شرط ہے تو مشروط ہے، وضو نماز کے لیے شرط ہے، وضو ہے تو نماز ہے، وضو نہیں تو نماز بھی نہیں، شرط ہے تو مشروط ہے، شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں. تو جمعے کی شرائط اب یہاں بیان ہو رہی ہیں، جمعے کی شرائط میں سے ایک کیا ہے؟
خطبہ ہے مولانا، یاد رکھیے خطبہ ہے تو جمعے کی نماز صحیح، خطبہ نہیں تو جمعے کی نماز بھی نہیں، بھائی جمعے کی نماز ہی نہیں ہوگی بھائی. اور خطبہ بھی وقت کے اندر ہونا چاہیے، زوال کے بعد مولانا، زوال کے بعد بھائی، جب سورج ڈھل جائے اور وقت کے اندر ہو. اور نماز سے پہلے ہونا چاہیے، اگر نماز کے بعد یہ خطبہ ہوا تو جمعے کی نماز نہیں ہوئی بھائی. تو کہتے ہیں امین شرائط حل خطبت، اور جمعے کی شرائط میں سے خطبہ ہے قبل الصلاۃ، نماز سے پہلے، یخطب الامام. لہذا مولانا اگر خطبہ دیا اور زوال مثلا 12 بجے ہے، 12 سے پہلے خطبہ دے دیا، پھر جمعے کی نماز بعد میں پڑھائی زوال کے بعد، آپ بتائیے جمعے کی نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ نہیں ہوگی بھائی. تو کہتے ہیں یخطب الامام خطبتین، خطبہ دے گا امام دو خطبے، یفصل بینہما بقاعدتین، جدائی کرے گا ان دونوں کے درمیان قاعدہ کے ذریعے. امام ان دو خطبوں میں جدائی کرے گا کس کے ذریعے؟ قاعدہ کے ذریعے بھائی. امام کھڑے ہو کر خطبہ دے گا اور درمیان کو ایک خطبہ جب ختم کرے تو پھر بیٹھ جائے، کم از کم اتنی مقدار جس میں 3 مرتبہ سبحان اللہ کہا جا سکے، تو بیٹھنا ضروری ہے بھائی. تو بیٹھے گا ان دو خطبوں میں مولانا جی. وَيَخْطُبُ قَائِمًا عَلَى الطَّهَارَةِ، اور پھر خطبہ دے گا کھڑے ہو کر، عَلَى الطَّهَارَةِ پاکی کی حالت میں، باوضو ہو کر. فَإِنِ اقْتَصَرَ عَلَى ذِكْرِ اللَّهِ تَعَالَى جَازَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى، اگر اکتفا کیا، کیا کیا؟ اگر خطیب صاحب نے اکتفا کیا علی ذکر اللہ تعالی، اللہ کے ذکر پر، جاز عند ابی حنیفہ رحمۃ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک جائز ہے بھائی. بھائی خطیب صاحب نے خطبے کے لیے کھڑے ہوئے لیکن 3 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا لا الہ الا اللہ پڑھا بھائی، اس طرح خطبہ دے دیا مولانا. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ جائز ہے، لیکن جائز ہے مولانا، البتہ مکروہ ہے بھائی. کیا ہے؟ مکروہ ہے، جائز. تو کہتے ہیں اگر اکتفا کیا خطیب نے، امام نے اللہ کے ذکر پر تو جائز ہے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک. وقالا، اور تثنیہ ہے، اور صاحبین فرماتے ہیں لابد من ذکر طویل یسمى خطبتن، کہ ضروری ہے طویل ذکر کا ہونا، یسمى خطبتن، جسے کیا کہا جا سکے، جسے خطبہ کہا جا سکے بھائی. سبحان اللہ لا الہ الا اللہ 2-3 دفعہ کہہ دیا، اسے کوئی خطبہ نہیں کہتا، بلکہ کیا ہونا چاہیے، تھوڑا طویل ذکر ہونا چاہیے تاکہ جسے کیا کہا جا سکے، خطبہ کہا بھی تو جا سکے بھائی. فَإِنْ خَطَبَ قَاعِدًا أَوْ عَلَى غَيْرِ طَهَارَةٍ جَازَ وَيُكْرَهُ، پس اگر ایک خطبہ دیا بیٹھ کر امام نے، بھائی میں نے بتلایا کھڑے ہونا ضروری، اگر بیٹھ کر خطبہ دیا علی غیر طہارت یا بغیر طہارت کی، یعنی بے وضو ہونے کی حالت میں، جاز تو بھی جائز ہے، وہ یکرہ اور یہ مکروہ ہے بھائی. کون سا مکروہ ہے؟ مکروہ تحریمی حرام کے قریب. ومن شرائطہ الجماعۃ، اور جمعے کی شرائط میں سے ایک جماعت بھی ہے. جمعے کے لیے کیا شرط ہے؟ لوگوں کی جماعت بھی حاضر ہونی چاہیے، اگر جماعت حاضر نہیں تو پھر بھی جمعہ صحیح نہیں بھائی. اچھا بھائی کتنی جماعت ہونی چاہیے؟ سنیے بھائی. وَأَقَلُّهُمْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ ثَلَاثَةٌ سِوَى الْإِمَامِ، اور کم سے کم جو ہے وہ امام ابو حنیفہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک 3 آدمی ہونے چاہیے، سوى الامام، علاوہ امام کے. امام کے علاوہ کم از کم کتنے آدمی ہونے چاہیے؟ 3 آدمی ہونے چاہیے بھائی، 3 آدمی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ اثنان سوى الامام، وہ فرماتے ہیں 2 ہوں امام کے علاوہ بھائی، 2 ہونے چاہیے. تو یہ 2 ہونے چاہیے مولانا خطبے کی ابتدا سے لے کر پہلی رکعت کے سجدے تک، پہلی رکعت کے، ہاں کم از کم پہلے قول کے مطابق 3 افراد ہوں اور دوسرے قول کے مطابق کم از کم 2 افراد، یہ ضرور ہونے چاہیے. اگر ان میں سے کوئی ایک اس سے پہلے اٹھ کر چلا گیا تو پھر بھی جمعہ صحیح نہیں بھائی، کیونکہ جماعت پوری نہیں، اور یہ شرائط میں سے ہے، اور شرط نہیں تو مشروط بھی نہیں. وَيَجْهَرُ الْإِمَامُ بِقِرَاءَتِهِ فِي الرَّكْعَتَيْنِ، اور جہر کرے گا
امام قرات میں دونوں رکعتوں میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی بلند آواز سے قرات کرے گا امام دونوں رکعتوں میں. وَلَيْسَ فِيهِمَا قِرَاءَةُ سُورَةٍ بِعَيْنِهَا, اور اس کے اندر نہیں ہے, جمعے کے اندر نہیں ہے قِرَاءَةُ سُورَةٍ بِعَيْنِهَا, کسی معین سورت کی قِرَاءَ, کسی معین سورت کا پڑھنا جمعے میں ضروری کوئی ایسا نہیں ہے بھائی کہ کوئی خاص سورت جمعے میں پڑھی جائے گی, بلکہ جو بھی پڑھنا چاہے بھائی. وَلَا تَجِبُ الْجُمْعَةُ عَلَى مُسَافِرٍ وَلَا امْرَأَةٍ وَلَا مَرِيضٍ وَلَا صَبِيٍّ وَلَا عَبْدٍ وَلَا أَعْمَى, اور جمعہ واجب نہیں ہے مسافر پر, وَلَا امْرَأَةٍ اور نہ عورت پر, وَلَا مَرِيضٍ اور نہ مریض پر, وَلَا صَبِيٍّ اور نہ بچے پر, وَلَا عَبْدٍ اور نہ غلام پر, وَلَا أَعْمَى اور نہ اندھے پر نابینا پر, ان پر جمعہ واجب نہیں ہے. لیکن کیا اگر یہ آ جائیں تو ان پر جمعہ واجب نہیں, ان کو ان پر ظہر کی نماز پڑھنا ضروری. یہ کیا کریں گے؟ ظہر کی نماز پڑھیں گے. لیکن اگر یہ جمعے کے لیے آ گئے تو کیا ان کا فرض ادا ہو جائے گا یا انہیں پھر بھی ظہر کی نماز پڑھنا پڑے گی؟ بھائی کہتے ہیں بھائی اگر یہ جمعے کی نماز میں آ گئے تو ان کا فرض ادا ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ اب ظہر کی نماز کی حاجت نہیں. تو کہتے ہیں فَإِنْ حَضَرُوا, پس اگر یہ سارے حاضر ہو گئے, یہ جو مسافر امراء مریض صبی عبد اور عما ہیں, اگر یہ حاضر ہو گئے, وَصَلَّوْا مَعَ النَّاسِ, اور نماز پڑھی انہوں نے لوگوں کے ساتھ, اَجْزَأَهُمْ عَنْ فَرْضِ الْوَقْتِ, تو کافی ہے ان کے لیے وقتی فرض سے, وقتی فرض سے یہ کافی ہے, اب انہیں وقتی فرض یعنی ظہر کی حاجت پڑھنے کی ضرورت نہیں. فَإِنْ حَضَرُوا وَصَلَّوْا مَعَ النَّاسِ أَجْزَأَهُمْ عَنْ فَرْضِ الْوَقْتِ. صَلَّوْا, اس کو صَلَّوْا پڑھنا والا نا, صَلَّوْا, سمجھ میں آیا بھائی؟ صَلُّوا نہیں پڑھنا, کیونکہ ماضی کا صیغہ ہے. صَلَّا گردان آتی ہے یا نہیں آتی مارا نا؟ صَلَّا صَلَّيَا صَلَّوْا بھائی, اور اگر صَلُّوا پڑھے تو یہ امر بن جائے گا, صلی صلیا صلو, صلو کا کیا معنی؟ پڑھو تم, یعنی تم نماز پڑھو. اور یہاں حالانکہ مخاطب کی بات نہیں ہو رہی بلکہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہ مریض بچے مسافر وغیرہ کی بات ہو رہی ہے مولانا, تو ضمیر ان کی طرف جائے گی. تو صلو ماضی کا صیغہ بھائی. وَيَجُوزُ لِلْعَبْدِ وَالْمُسَافِرِ وَالْمَرِيضِ أَنْ يَؤُمُّوا فِي الْجُمُعَةِ, اور جائز ہے غلام کے لیے اور مسافر اور مریض کے لیے کہ وہ امامت کریں جمعے کے اندر. بھائی غلام, مسافر اور مریض یہ جمعے کی نماز میں امامت بھی کر سکتے ہیں, اگر انہیں امام بنا دیا جائے تو جمعہ ہو جائے گا بھائی. وَمَنْ صَلَّ الظَّهْرَ فِي مَنْزِلِهِ يَوْمَ الْجُمْعَةِ قَبْلَ صَلَاةِ الْإِمَامِ وَلَا عُذْرَ لَهُ كُرِهَ لَهُ ذَلِكَ وَجَازَتْ صَلَاتُهُ. صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی ہے اور اس پر جمعہ بھی واجب ہے مولانا, مسافر مریض وغیرہ بھی نہیں ہے وہ, اور کوئی عذر نہیں ہے اسے, لیکن جمعے کی نماز ابھی مسجد میں نہیں ہوئی تھی, اس نے گھر پر ہی ظہر کی نماز پڑھ لی بھائی. کیا کیا؟ گھر پر ہی ظہر کی نماز پڑھ لی بھائی, جمعے کے لیے جانے کا ارادہ نہیں تھا اس کا, وہیں ظہر کی نماز پڑھ لی. تو کہتے ہیں بھائی یہ نماز ہو جائے گی, البتہ مکروہ ہے مولانا, کیونکہ اسے کیا کرنا چاہیے تھا؟ جا کر جمعہ پڑھے, لیکن نماز فرض ادا ہو جائے گا, البتہ یہ مکروہ ہے, مکروہ ہے تحریمی گناہ گارو. اچھا بھائی یہ نماز پڑھنے کے بعد اس کا ارادہ بنا, چلو بھائی اب میں جمعہ بھی پڑھ لوں, جا کر جمعہ بھی پڑھ لوں, تو چنانچہ اس کی رائے بنی اور وہ جمعے کے لیے چل پڑا. مولانا کہتے ہیں جیسے ہی جمعے کے لیے وہ چلا, اس کی وہ ظہر کی نماز باطل ہو گئی. کیا ہو گئی؟ باطل ہو گئی. سمجھ میں آیا؟ تو
چلتے چل جیسے چلنا شروع کرے گا گھر سے نکلا چلا اس کے جمعے کی نماز باطل ہو گئی. جبکہ صاحبین رحمہ یہ امام صاحب فرماتے ہیں مولانا, جبکہ صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں صرف چلنے سے اس کی وہ نماز باطل نہیں ہوگی, یہاں تک کہ وہ جمعے کی نماز میں شامل ہو جائے جا کر. اس وقت کیا ہو جائے گی؟ جب جمعے کی نماز میں شامل ہوگا تو پھر اس کی ظہر کی نماز کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَمَنْ صَلَّ الظَّهْرَ فِي مَنْزِلِهِ يَوْمَ الْجُمْعَةِ, اور جس شخص نے ظہر کی نماز پڑھی فی منزلہ اپنے گھر میں, یوم الجمعہ جمعے کے دن, قبل صلاۃ الامام امام کی نماز سے پہلے, ولا عذر لہ اور اس کا کوئی عذر بھی نہیں تھا, کرہ لہ ذالک تو یہ اس کے لیے مکروہ ہے, وجازت صلاته اور اس کی نماز جائز ہے, فان بدا لہ پس اگر اس کی رائے ہوئی. بھائی بدا کم بدا عبدو کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا ظاہر ہونا, لیکن بدا لہ یہ اس قسم کا کلام جب عربی میں آ جائے تو معنی ہوتا ہے رائے بننا, اگر اس کا خیال ہوا. کیا خیال؟ خیال ہوا. بھائی یہ ترجمہ کریں, فَإِن بَدَا لَهُ پس اگر اس کا خیال ہوا کہ اَن يَحْضُرَ الْجُمْعَةَ کہ وہ جمعے میں حاضر ہو جائے, فَتَوَجَّهَ إِلَيْهَا تو وہ جمعے کی طرف کیا ہوا؟ متوجہ ہوا. کیا ہوا؟ یعنی چل پڑا. وَطَالَتْ صَلَاةُ الظُّهْرِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى بِالسَّعْيِ إِلَيْهَا تو باطل ہو جائے گی ظہر کی نماز امام صاحب کے نزدیک, بِالسَّعْيِ إِلَيْهَا اَيْ إِلَى الْجُمْعَةِ جمعے کی طرف سعی کرنے سے, جمعے کی طرف چلنے سے اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ باطل. وقال ابو یوسف و محمد رحمهما الله لا تبطل حتى يدخل مع الامام, اور صاحبین فرماتے ہیں کہ ظہر کی نماز باطل نہیں ہوگی یہاں تک امام کے ساتھ جمع نماز میں داخل ہو جائے. وَيُكْرَهُ أَن يُصَلِّيَ الْمَعْذُورُ الظُّهْرَ بِجَمَاعَةٍ يَوْمَ الْجُمْعَةِ اور مکروہ ہے کہ معذور لوگ جو ہیں وہ نماز پڑھیں ظہر کی جماعت کے ساتھ جمعے کے دن. بھئی دیکھو معذور پر جمعہ ہے کہ جمعہ نہیں ہے؟ جمعہ نہیں ہے. آپ کچھ معذور اکٹھے ہوئے وہ ایک جگہ پر جماعت کروانا چاہتے ہیں مولانا, کہتے ہیں بھائی ان کو جماعت نہیں کروانی چاہیے بھائی کیونکہ ادھر جمعہ ہو رہا ہے, تو ان پر تو جمعہ نہیں, یہ تو ٹھیک ہے پڑھ رہے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کوئی بغیر معذور بھی ان کو دیکھ کر کیا ہو جائے, ان کے ساتھ آ کر شامل ہو جائے, تو جمعے کی نماز میں کمی آ جائے گی, چند فرد بھی ادھر آ گئے, تو لہذا یہ درست نہیں ہے. ہمارا یہ شہر کی بات ہو رہی ہے, دیہات میں ہو پھر تو ٹھیک ہے ہمارا نا, کیونکہ دیہات میں تو جمعہ ہے ہی نہیں. وَيُكْرَهُ مَكْرُوہُ ہے اَن يُصَلِّيَ الْمَعْذُورُ مَعْذُورُ الظُّهْرَ کے نماز پڑھے معذور ظہر کی بِجَمَاعَتِن جماعت کے ساتھ, یوم الْجُمْعَةِ جمعے کے دن, وَكَذَلِكَ أَهْلُ السِّجْنِ اور اسی طرح ہیں جیل والے. بھائی جیل والے, بھائی سجن جیل کو کہتے ہیں, اہل السجن جیل والے یعنی قیدی. قیدی سمجھ میں, ان کا بھی مکروہ ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا. بھائی ومن ادرک الامام یوم الجمعہ صلى معهما ادرک وبنى عليه الجمعہ. اچھا بھائی جمعے کی نماز میں کب جا کر شامل ہوگا؟ تو پھر جمعے کی نماز ہی باقی پوری کرے گا. بھائی یاد رکھیے امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر دوسری رکعت کا اکثر حصہ مل گیا آدمی کو, کیا مل گیا؟ دوسری رکعت کا اکثر حصہ جا کر آدمی شامل ہو گیا جمعے میں, تو اب کیا کرے گا؟ جمعہ پورا کر لے گا, اسی پر بنا کرے گا اور ایک رکعت پڑھ کر جمعے کی نماز ہو جائے گی. لیکن اگر دوسری رکعت میں بھی آخر میں پہنچا یا یوں کو سمجھو تشہد میں جا کر شامل ہوا, تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس تشہد میں ملا ہے,
دوسری رکعت کا اکثر حصہ اسے نہیں مل سکا، لہذا اب اس پر وہ جمعے کی بنا نہیں کر سکتا، بلکہ ظہر کی نماز کرے پڑے گا. کیا کرے گا؟ ظہر کی نماز پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ یعنی تشہد سے کھڑے ہو کر اب وہ دو رکعت نہیں پڑے گا، کتنے پڑے گا؟ یعنی کہ سلام پھیر کے ختم کر کے نئے سرے سے پڑھے نہیں، بنا تو اسی پر کر رہا ہے، تشہد میں سے جا کر مل گیا ہے، لیکن چونکہ دوسری رکعت کا تھوڑا حصہ ملا، اور اس صورت میں امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، آپ کسی پر جمعے کی بنا نہیں کر سکتا، بلکہ کیا کرے، امام سلام پھیرے، یہ کھڑا ہو جائے اور اب ظہر کی نماز پوری پڑھ لے اسی پر بنا کرتے ہوئے. جبکہ شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جتنا حصہ بھی مل جائے جمعے کا، چاہے تشہد ہی میں کیوں نہ جا کر مل جائے، تو اب وہ کون سی نماز پڑھے گا؟ جمعے ہی کی پڑھے گا، اور اسی پر فتویٰ ہے. تو کہتے ہیں بھائی ومن ادرک الامام، اور جس نے پایا امام کو، یوم الجمعہ جمعے کے دن، صلا معہ ما ادرک، تو اس کے ساتھ نماز پڑھ لے، ما وہ جو اس نے اتنی نماز جتنی اس نے پا لی، صلا معہ ما ادرک، تو نماز پڑھ لے اس کے ساتھ اتنی جو جتنی اس نے پا لی، وہ بنا علیہ الجمعہ، اور اسی پر بنا کرے، کس کی؟ جمعے کی بنا کرے. ومن ادرک الامام یوم الجمعہ صلا معہ ما ادرک، اور جس نے امام کو پایا جمعے کے دن، بھائی جس نے امام کو پا لیا جمعے کے دن، تو نماز پڑھ لے اس کے ساتھ جو اس نے پائی ہے، وہ بنا علیہ الجمعہ، اور بنا کرے اس پر جمعہ کی. وَإِنْ أَدْرَكَهُ فِي التَّشَهُّدِ، اگرچہ پا لے اسے تشہد کے اندر، ان سے پہلے واو آ جائے، میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا ہو، ان سے پہلے واو آ جائے تو اسے ان وصلیہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ان سے پہلے واو آ جائے تو اسے ان وصلیہ کہتے ہیں. اور ان کا ترجمہ آپ کیسے کرتے تھے؟ اگر کے ساتھ. لیکن ان وصلیہ کا ترجمہ اگر کے ساتھ نہیں کرتے، اگرچہ کے ساتھ کریں گے. اگرچہ وَإِنْ أَدْرَكَهُ فِي التَّشَهُّدِ، اگرچہ اس نے اسے پایا ہو تشہد ہی کے اندر، اور فی سجود السہوی، یا کس کے اندر؟ سجود امام کو سجود سہو یا تشہد میں پالے، پھر بھی بنا علیہ الجمعہ، اسی اس پر کس کی بنا کرے؟ جمعہ ہی کی بنا کرے. عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ، شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ان ادرک معہ اکثر الرکعت الثانیہ، اگر پا لیا اس شخص نے امام کے ساتھ دوسری رکعت کا اکثر حصہ، بنا علیہ الجمعہ، تو اس پر کس کی بنا کرے؟ جمعے کی بنا کرے. وان ادرک معہ اقلھا، اور اگر اس نے پایا امام کے ساتھ دوسری رکعت کے اکثر سے اکثر نہیں، بلکہ دوسری رکعت کا اقل پایا، تھوڑا حصہ پایا، بنا علیہ الظہر، تو اس پر کس کی بنا کر لے؟ ظہر کی. اب ظہر پڑے گا، جمعہ نہیں پڑے گا. وَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ تَرَكَ النَّاسُ الصَّلَاةَ وَالْكَلَامَ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْ خُطْبَتِهِ، اور جس وقت نکلے امام جمعے کے دن، بھائی جمعے کے دن خطبے کے لیے امام نکل آیا، تَرَكَ النَّاسُ الصَّلَاةَ وَالْكَلَامَ، تو لوگ نماز بھی ترک کر دیں اور کلام بھی. بھائی اب خطبہ سننا ہے، خطبے کی تیاری کرو، خطبے کی طرح متوجہ ہو جاؤ. بھائی اب اس وقت کوئی نوافل پڑھنا یا سنتیں پڑھنا یا کوئی بات چیت کرنا یا کوئی فیل کرنا، سارے منع ہے مولانا، توجہ سے متوجہ. بعض لوگ امام صاحب خطبہ دے رہے ہوتے ہیں، آ کر سنتوں میں مشغول ہو جاتے ہیں. نہیں بھائی نہیں، جب امام خطبہ دے رہا ہے اس وقت کوئی نماز وغیرہ نہیں پڑھنی چاہیے، خطبے کی طرح متوجہ ہونا چاہیے. حتیٰ کہ اگر خطبے کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو اس میں بھی اختلاف کیا علماء نے کہ پڑھنا چاہیے نہیں پڑھنا چاہیے، تو بہتر یہ کہ دل میں پڑھے، بھائی زبان سے بھی نہ پڑھے اس وقت، سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اس وقت کلام سے منع کیا گیا، تو دل میں پڑھ لے درود شریف. بھائی تو کہتے ہیں
تو ترک الناس الصلاۃ والکلام، جب نکل آئے امام جمعے کے دن تو چھوڑ دیں لوگ نماز کو اور بات چیت کو، حتی افرغ من خطبتہ، یہاں تک کہ امام اپنے خطبے سے فارغ ہو جائے. وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں، لا باس بأن يتکلم ما لم يبدأ بالخطبۃ، صاحبین فرماتے ہیں کوئی حرج نہیں کلام کرنے میں، ما لم يبدأ بالخطبۃ، جب تک کہ امام نے خطبہ شروع نہ کیا ہو بھائی، تب تک کوئی حرج نہیں. وَإِذَا أَذَّنَ الْمُؤَذِّنُونَ يَوْمَ الْجُمْعَةِ الْأَذَانَ الْأَوَّلَ تَرَكَ النَّاسُ الْبَيْعَ وَالشِّرَاءَ وَتَوَجَّهُوا إِلَى الْجُمْعَةِ، اور جب اذان دے دیں مؤذن جمعے کے دن، کون سی اذان؟ الاذان ال پہلی اذان دے دیں تو چھوڑ دیں لوگ بیع و شراء کو اور متوجہ ہو جائیں جمعہ کی طرف. فَإِذَا صَعِدَ الْإِمَامُ الْمِنْبَرَ، جب چڑھ جائے امام ممبر پر، جَلَسَ، بیٹھ جائے، جی ممبر پر چڑھ کر امام بیٹھ جائے. وَأَذَّنَ الْمُؤَذِّنُونَ بَيْنَ يَدَيِ الْمِنْبَرِ، اور اذان دے مؤذن ممبر کے سامنے. بھائی آپ دیکھتے ہیں نہیں دیکھتے، دوسری اذان کہاں پر دی جاتی ہے؟ ممبر کے سامنے، امام ممبر پر بیٹھا ہوتا ہے. تو اذن المؤذنون بین یدی المنبری، تو مؤذن اذان دے ممبر کے سامنے. ثم یخطب الامام، پھر امام خطبہ دے. واذا فارغ من خطبته اقام الصلاۃ، اور جب وہ خطبے سے فارغ ہو جائے تو نماز قائم کریں، نماز کھڑی ہو جائے گی بھائی اس کے بعد. بھائی چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.